खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में मैं रेवरेंड डॉक्टर डैनियल खादिम रेमा टीवी के तमाम नाजरीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम पेश करता हूँ। हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात है कि हम रूहानी क़यादत के असूलों के पैगामात का सिलसिला आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। हमारी बड़ी ख्वाहिश है कि पाकिस्तानी कलीसिया और इसकी क़यादत खुदावंद की पहचान और इरफान में बढ़े और रूहानी क़यादत पाक कलाम के असूलों को अपनाते हुए समझते हुए खुदावंद के काम को आगे बढ़ाने के लिए बदिलो जान काम कर सके। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं तो अपने तमाम नाजरीन के लिए जो हमारे प्रोग्राम को देख रहे हैं, वॉच करते हैं और इससे इस्तिफ़ादा करते हैं। अगर आपने पहले इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और बेल के बटन को प्रेस करें ताकि आपको ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन मिल सकें। आप अपना फीडबैक स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर हमें ज़रूर भेजते रहें ताकि आपकी मुफीद आरा को शामिल करते हुए हम इस चैनल के प्रोग्राम्स को बेहतर से बेहतर बनाकर आपकी खिदमत कर सकें। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन। आए हम पाक कलाम में से पढ़ें मरकुस की इंजील उसका 10 बाब उसकी 42 से 45 आयत तक हम पढ़ेंगे। पाक कलाम में यूँ लिखा है, मगर यीशु ने उन्हें पास बुलाकर उनसे कहा, तुम जानते हो कि जो गैर कौमों के सरदार समझे जाते हैं वो उन पर हुकूमत चलाते हैं और उनके अमीर उन पर इख्तियार जताते हैं, मगर तुम में ऐसा नहीं है, बल्कि जो तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा खादिम बने और जो तुम में अव्वल होना चाहे वो सबका ग़ुलाम बने। क्योंकि इब्ने आदम भी इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले, बल्कि इसलिए कि खिदमत करे और अपनी जान बतेरों के बदले फिदिया में दे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो, आमीन। आए हम दुआ करें। प्यारे खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है। जब तू हमारी आंखें खोलता है तो हम तेरी शरीयत के अजायब को देखते हैं। ए खुदावंद, तेरी बातें हमारी क़यादती ज़िंदगी और ख़िदमत के लिए भी मशले राह हैं। हमारी आँखों को वाकर हमें समझने वाले ज़हन और दिल इनायत कर, ताकि हम समझें, जानें और उन रूहानी क़यादती असूलों को अपनी खिदमत में अपना सकें, ताकि खुदावंद हम तेरी मानिंद खिदमत कर सकें। हमारी मदद कर, हमारी रहनुमाई कर, यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। आज के सेशन के लिए, आज के मौका के लिए भी हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। हम रूहानी क़यादत के असूलों के बारे में सीख रहे हैं, जिन्हें हम सीख कर बेहतर तौर पर रूहानी खिदमत कर सकते हैं, क़यादती खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं। आज हमारा उन्वान है खादिमाना खिदमत का बुलावा। खुदावंद ने हमें बुलाया है, आप भी बुलाए गए हैं और मैं भी खुदावंद की खिदमत करने के लिए और उसके लोगों की खिदमत करने के लिए बुलाया गया हूँ। लेकिन हमारी खिदमत का ये बुलावा दुनिया के लोगों की मानद नहीं है, या बाज़ हल्के या बाज़ लोग जो हकीकी मसीही तालीम को नहीं समझते हैं या समझना नहीं चाहते हैं, वो इसे और तौर से देखते हैं। लेकिन पाक कलाम का मुकाशफा यीशु मसीह के नमूने को हमारे सामने पेश करता है और ये खादिमाना खिदमत का बुलावा है। द कॉलिंग ऑफ सर्वेंटहुड मिनिस्ट्री, सर्वेंटहुड
خادمانہ نوعیت کی خدمت کا میرا اور آپ کا بلاوا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے خادمانہ اور حلیمی کی خدمت کا نمونہ ہمیں دیا ہے۔ فلپیوں کا خط بھی یہ بیان کرتا ہے، اور یوحنا کی انجیل بھی یہ بیان کرتی ہے، جب خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے، نمونہ دیا جو کہ ایک غلام کا یا ایک نوکر کا کام تھا، لیکن خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے جو اپنے خداوند کو ربی جانتے تھے۔ کہتے ہیں کہ ایک ربی کا جو شاگرد ہوتا تھا وہ اس کی ہر طرح کی خدمت کرتا تھا، اور یہ ربی کے لیے ایک استحقاق بھی تھا، اعزاز بھی تھا، آنر تھی۔ لیکن اس کے پاؤں دھونا اس کا کام نہیں، بلکہ ایک غلام کا یا نوکر کا کام تھا۔ تو ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے کیسا عظیم عملی نمونہ ہمیں دیا ہے، اور یہ نمونہ ہم فلپیوں کے خط کے مطابق دیکھتے ہیں کہ یہاں تک کہ خداوند یسوع مسیح نے خدمت کی، خادمانہ خدمت، اور صلیب تک، صلیبی موت گوارا کی، یعنی کہ قربانی کے جذبے کے ساتھ خدمت خداوند یسوع مسیح نے نمونہ دے کر ہمیں دی ہے، سمجھائی ہے، پیش کی ہے، جسے مجھے اور آپ کو فالو کرنا ہے۔ اب اس کے خاص پہلوؤں کے بارے میں اب آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں۔ پہلی بات، حقیقی خادمانہ خدمت قدرت والی ہے، اٹس پاورفل، یہ فل آف پاور ہے۔ اس لحاظ سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم کس کی خدمت کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ کوئی بھی شخص دو مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا، یا ایک سے عداوت رکھے گا اور ایک سے دوستی یا محبت رکھے گا۔ اسی طرح سے ہم یا تو خدا کی خدمت کرتے ہیں یا خدا سے ہٹ کر کسی اور کی، شیطان کی یا اپنے محرکات کی، موٹیوز کی خدمت کر سکتے ہیں۔ کوئی درمیانی راستہ یا کوئی مڈل وے نہیں ہے کہ کوئی خداوند کی بھی خدمت نہ کرے یا اس کی بھی خدمت نہ کرے، یا دونوں کے ملاپ سے ایک خدمت سر انجام دے رہا ہو۔ سو خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے ایک فقید المثال نمونہ ہیں، ایگزامپل ہیں، اور وہ خداوند یسوع مسیح نے عملی طور پر ہمیں دی ہے، دکھائی ہے۔ سو یہ بہت ہی قدرت والی ہے اگر خادمانہ اعتبار سے خدمت کی جائے۔ مسیح نے خود کو مکمل طور پر باپ کی مرضی کے تابع رکھا، اور وہ کچھ کیا جو باپ چاہتا تھا، خداوند یسوع مسیح نے وہ سر انجام دیا۔ وہی کچھ کیا جو باپ چاہتا تھا، یوحنا 5:19 میں بہت ہی وضاحت سے بیان ہے۔ سو حقیقی خادمانہ خدمت یہی خدمت ہے کہ باپ کی مرضی کے مطابق خدمت کرنا ہی خادمانہ خدمت ہے۔ ہاللیلویہ۔ نمبر 2 جو بات میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، ہم یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلیں۔ We should walk on the footsteps of Jesus Christ۔ خداوند یسوع مسیح نے کیسے خدمت کی، کس انداز سے خدمت کی، ہمیں ان کو اپنانا ہوگا، ان سٹیپس کو، ان اقدامات کو، یا ان قدموں پر قدم رکھ کے ہمیں چلنا ہوگا۔ سو ہم مسیح کے نمونے کی پیروی کریں۔ پولس رسول نے کہا کہ میں مسیح کی مانند بنتا ہوں، تم میری مانند بنو جیسے میں مسیح کی مانند بنتا جاتا ہوں۔ جب ہمیں نئی پیدائش کا تجربہ ہوتا ہے
اور ہم پاک روح سے بھرتے ہیں، تو اگر ہم باپ کی مرضی کو جانتے ہیں اور پوری کرتے ہیں تو خداوند پاک روح سے مامور کر کے ہمیں اپنی خدمت کے لیے بھرپور طریقے سے استعمال کریں گے۔ اس لیے ہمیں یسوع مسیح کے نقشے قدم پر چلنے کی ضرورت ہے۔ اس لحاظ سے جب ہم خداوند کی مرضی جان لیتے ہیں اور اسے پوری کریں تو ہمارے اندر ایک اطمینان، پیس کی حالت ڈیولپ ہو جاتی ہے اور ہم خداوند میں آرام پاتے ہیں۔ متی 6 باب کی 25 سے 34 آیت میں لکھا ہے، عبرانیوں 4 1 تا 11 آیت میں لکھا ہے، جہاں لکھا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم نافرمانی کر کے گر پڑیں، لیکن ہم نافرمانی کرنے والے نہیں، ہم عمل کرنے والے، فرما برداری کرنے والے، جو خدا نے پاک کلام کے ذریعے سے ظاہر کی ہے۔ تو جب ہم ایسا کرتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ایک تو ہمارے دل میں اطمینان آ جاتا ہے جب ہم خدا کی مرضی کے مطابق خدمت کرتے ہیں، اور جب ہم ایسا کرتے ہیں کیونکہ ہم باپ کی مرضی کو بجا لا رہے ہیں، اسی کے مطابق کام کر رہے ہیں جیسے باپ چاہتا ہے، جیسے ہمارا خداوند چاہتا ہے، تو پھر خدا بھی ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ جیسے متی 6:33 میں لکھا ہے کہ پہلے تم اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تمہیں مل جائیں گی۔ تو جب ہم باپ کی مرضی کو پورا کرتے ہیں، ایک تو کشمکش، ایک جو ریسٹلنس ہمارے باطنوں میں پائی جاتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اطمینان آتا ہے اور ہماری ضرورتیں بھی خدا پوری کرتا ہے۔ نمبر 3، ہم کیسے خادمانہ خدمت کریں؟ کیسے ہم کر سکتے ہیں؟ بہت ہی سادہ باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ نمبر 1، اس لحاظ سے اپنے لوگوں کی ضرورتیں پوری کریں، جن کے درمیان آپ خدمت کرتے ہیں ان کی آپ ضرورتیں پوری کریں۔ مثال کے طور پر خداوند یسوع مسیح نے شاگردوں کی کئی بار ضرورتیں پوری کی، انہیں کہا کہ آؤ آرام کریں کیونکہ تم کام کر کر کے بہت تھک گئے ہو، آؤ کھانا کھا لو، آرام کریں۔ تو اسی طرح سے آپ اپنے لوگوں کی جن کے درمیان آپ خدمت کرتے ہیں ان کی ضرورتیں، جو بھی پاسبل نیڈز ہیں اور آپ کی بھی ساتھ میں ہیں، ضرور پوری کریں۔ پھر اس کے بعد نمبر 2، چھوٹے سے چھوٹے کام کو بھی کرنے کے لیے تیار رہیں، ادنا سے ادنا کام بھی کیوں نہ ہو اسے پورا کریں۔ میں نے آغاز ہی میں ذکر کیا کہ خداوند یسوع مسیح نے ایک نوکر اور غلام کا سا کام اپنے شاگردوں کے پاؤں دھو کر سر انجام دیا۔ بعض چرچز میں یا بعض منسٹریز میں پاؤں دھونے کی رسم پائی جاتی ہے، وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن اس کا جو اطلاق ہے وہ یہ ہے، محض پاؤں دھونے تک نہیں ہے، بلکہ کچھ بھی مجھے یا آپ کو خدمت میں کرنا پڑے ہم کرنے کے لیے تیار ہوں۔ کلام کی خدمت تو سب کرتے ہیں یا کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، تو اگر ہمیں کچھ بھی چرچ میں کرنا پڑے، ابتدائی کلیسیا کے بارے میں اعمال 6 باب کی 1 تا 7 آیت میں لوگ کھانے پکانے کے انتظام کے لیے چنیں گے، کیونکہ شاگردوں اور رسولوں نے کہا کہ ہم کلام اور دعا کی خدمت میں رہیں گے۔ تو اگر آپ کو کلام یا دعا کی خدمت نہیں ملی تو آپ کے پاس بہت سے کام ہو سکتے ہیں۔ پھر بھی اگر آپ کے پاس کلام اور دعا کی بھی خدمت ہے اور اس کے ساتھ بھی کبھی کچھ بھی کرنے کو ملے، مجھے اور آپ کو تیار رہنا چاہیے۔ ٹیشو اٹھانے ہو، جھاڑو لگانا ہو، سیٹنگ کرنی ہو، لوگوں کا انتظار نہ کریں، کام کریں۔ نمبر 3، جو ہمارے
ऊपर रहनुमा हैं, पेशवा हैं, हम उनकी भी किसी भी तरह की जो खिदमत दरकार हो उन्हें हम वो भी ज़रूर करें। वो हमारे बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने हमें सिखाया है, हमने उनसे सीखा है, हमने उनसे बरकत पाई है। हो सकता है वो खुदावंद के पास लाने के लिए ज़रिया बने हैं। कुछ भी है, जो भी आपके सरबराह और पेशवा हैं, उनकी जहाँ तक मुमकिन हो आप खिदमत करें। नंबर 3 का नंबर 4, ठीक रवैये और ठीक मुहर्रकात के साथ खिदमत करें। हमारा एटीट्यूड और मोटिव्स राइट होने चाहिए, ठीक होने चाहिए। हम पैसे के लिए खिदमत ना करें, अपने मर्तबे के लिए या मर्तबा बचाने के लिए या मर्तबा बढ़ाने के लिए खिदमत ना करें, शोहरत के लिए कि हमारा बड़ा नाम, हम बड़े मशहूर हो जाएं, या हमें ज़्यादा कुव्वत और कुदरत हासिल हो, या हमारा नाम बहुत ही मशहूर हो जाए, बड़े हम नामी गरामी बन जाएं, हर कोई हमारा नाम ले। इस तरह के और ज़राए हो सकते हैं या तरीके हो सकते हैं जिनकी वजह से या जिनके लिए हम काम करें। तो हमें ठीक मुहर्रकात के लिए अपने माइंड्स को और स्पिरिट को चेक करते रहना चाहिए। नंबर 5, इसी का खुशी से खिदमत करें, लाचारी से नहीं। पौलुस रसूल ने इब्रानियों के खत में मुकद्दसों को लिखा कि लाचारी से खिदमत ना की जाए, नफा के लालच से बिना की जाए, खुशी से की जाए। खुशी से कोई काम जब किया जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। सो खुशी से खुदावंद की और उसके लोगों की खिदमत करें। गलत मुहर्रकात को हम अपनी जिंदगियों में से खारिज करें। इसका कोई फायदा नहीं होगा, ना यहाँ फायदा होगा और ना जब हम मसीह के तख्ते अदालत के सामने खड़े होंगे फायदा होगा। हम लूजर होंगे, हम बच तो जाएंगे मगर जलते जलते। छठी बात, खुदावंद की खिदमत जानकर हम क़ियादत करें कि ये खुदावंद की हम खिदमत कर रहे हैं। ठीक है ना, आदमियों को खुश करने के लिए कि जो आपसे बड़े हैं उनको खुश करने के लिए, या हमने पहले भी देखा है कि ना अपने लिए ना लोगों के लिए, ये जानकर खिदमत की जाए कि हम खुदावंद की खिदमत करते हैं, उसके लोगों की खिदमत करते हैं। जब आप इस तौर से करेंगे तो आपके बातिन में एक अजीब सी खुशी का सा समा, एक बातिनी इत्मीनान, एक सेटिस्फैक्शन, और खुदावंद भी खुश होंगे और इसका अजर बहुत बड़ा है। वो ज़मीन पर भी आपको बरकत देंगे, आसमान पर भी आपको अजर मिलेगा। आखिरी बात, चौथा स्टेप, खुदा खादिमाना खिदमत करने वाले को सरफराज करता है। नंबर 1, मिसाल के तौर पे हम खुदावंद और दूसरों को पहला दर्जा और मुकाम दें। हमारी जिंदगियों में खुदावंद का पहला दर्जा होना चाहिए, उसके बाद हम दूसरों को दर्जा दें, अपनों को या अपने आप को नहीं। ठीक, खुदावंद को पहला दर्जा और मुकाम दें, वो इस लायक है, और फिर दूसरों पर निगाह करें। खुदावंद आप पर निगाह करेगा। खुदावंद हमारा ऊंची जगह और मुकाम और खिदमत में हमें ले जाएगा। जब हम ठीक रवैयों के साथ खुदावंद को खुश करने के लिए खिदमत करेंगे तो खुदावंद हमें खुद ही आगे ले जाएगा। खुदावंद यीशु मसीह ने सिखाया कि तू अगली सीट पे ना जाकर बैठ, ऐसा ना हो कि कोई वहाँ से आपको उठाए और कहे कि ये जगह तो किसी और के लिए मुकर्रर है, आप पीछे बैठ। जब आप पीछे बैठेंगे तो जो होस्ट है वो जानता है कि यहाँ किसने बैठना है या किसके लिए ये मुकर्रर है, और हो सकता है वो आप ही हो।
آپ کو اٹھایا جائے پچھلی سیٹ سے اور آگے لے جا کر بٹھایا جائے۔ سو خدا کے سامنے ہم فروتن بنیں۔ پاک کلام بیان کرتا ہے کہ اس کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو۔ مسیح فروتن بنا۔ خداوند نے کہا کہ میں دل کا حلیم اور فروتن ہوں، مجھ سے سیکھو۔ تو ہم مجھ سے سیکھیں۔ ہمیں مسیح کی مانند خدمت کرنا ہے، فروتنی سے، حلیمی سے۔ جو خدا کے برابر تھا اور برابر ہونے کو قبضے میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، انسان بن گیا، زمینی خدمت کی۔ ہم خدا کے سامنے فروتن بنے، وہ آپ کو اور مجھے سر بلند کرے گا۔ غرور کو ہم اپنی زندگی سے دور کریں، گھمنڈ کو دور کریں، کیونکہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے اور فروتنوں کو اور توفیق دیتا ہے اور گریس دیتا ہے اور اپلفٹ کرتا ہے، اسے اور اگلے درجے پہ لے جاتا ہے، لیکن مغروروں کا مقابلہ کرتے ہوئے انہیں پیچھے کر سکتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ گیہوں کے دانے کی مثال یاد رکھیں، خداوند نے اپنے بارے میں کہی اپنی مصلوبیت سے پہلے کی بات کہ جب تک گیہوں کا دانہ زمین میں گر کر مر نہیں جاتا اکیلا رہتا ہے، لیکن جب گر کر مر جاتا ہے تو بہت سا پھل لاتا ہے، بہت برکت کا باعث ہوتا ہے۔ سو میں اور آپ خادمانہ خدمت کا بلاوا رکھتے ہیں، خادمانہ خدمت کے لیے بلائے گئے ہیں۔ آئیں ہم حقیقی خادمانہ خدمت کریں جو قدرت والی ہے، جو پاورفل ہے، جو ہماری خدمت کو بہت ہی بابرکت اور قدرت والی بنا دے گی۔ ہم مسیح کو اپنا نقش قدم جانیں، اس کے سٹیپس پر چلیں، کیونکہ حلیمی سے خدمت کرنا ہی پاورفل وے ہے۔ یہی خداوند نے سکھایا، اور یسوع مسیح جیسا بڑا قائد نہ ہوا اور نہ ہوگا، اور اگر ہم اس کی مانند خدمت کریں گے خداوند ہمیں سرفراز بھی کرے گا اور استعمال بھی کرے گا۔ ہم کیسے خدمت کریں؟ اپنے لوگوں کی ضرورتیں پوری کریں، ادنے سے ادنا کام کرنے کے لیے بھی تیار رہیں۔ ہم اپنے اوپر پیشواؤں اور رہنماؤں کی بھی خدمت کریں، ٹھیک رویوں کے ساتھ اور خوشی سے خدمت کریں، خداوند کی خدمت جانتے ہوئے۔ خداوند آپ کو اور مجھے سرفراز کرے گا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور خادمانہ خدمت کے بلاوے کو سمجھنے، اپنانے کا فہم اور ادراک بخشے۔ آمین۔